हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वसलामुन अला इबादिही लजीन अस्तफा अम्मा बाद, फऔज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صدر اجلاس حضرت علامہ محمد ظفر مسعود اشرف صاحب شہزادہ مجاہد دوران علیہ الرحمت و رضوان مخدوم گرامی حضرت مولانا سید مجیب اشرف صاحب مدد اللہ علی اسٹیج پہ تشریف فرما، ہمارے سارے معزز علماء کرام، نقیب اجلاس، پورا گوہر میں مدرسے کی تعمیر و ترقی کے سلسلے میں پیغام رسالت سننے کے لیے تشریف لانے والے بزرگوں، ہم عمر ساتھیوں، نوجوان دوستوں، ہماری پردہ نشین ماؤں اور بہنوں، درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و صحبہ و بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ و سلم علیک یا حبیب اللہ۔ میری انتہائی نگارش یہی ہے، تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں، تمام تعریف اور ساری خوبیاں پروردگار عالم کے لیے ہیں جس نے ہمیں مصطفیٰ دیا، اور درود و سلام اس پاک و محبوب مصطفیٰ پر جنہوں نے ہمیں ایک خدا کا پتہ دیا، ایک دیکھنے والے کا کہا مان لیا ہے، بن دیکھے تجھے ہم نے خدا مان لیا۔ محترم حضرات، وقت کافی گزر چکا ہے مگر کلیدی پیغام ابھی باقی ہے۔ آج کی کانفرنس میں پرانی تاریخ کے تسلسل کے ساتھ مدرسے کے ذمہ داروں نے اپنے پوسٹر کا وہی پرانا نام ایک بار پھر شائع کیا ہے، پیغام رسالت کانفرنس۔ پیغام رسالت عام ہے اور ساری کائنات کے لیے، جس میں جن و بشر سب داخل ہیں۔ چنانچہ قرآن کریم اس کی بھرپور نشاندہی اس آیت کریمہ میں فرماتا ہے، یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، میرے حبیب آپ اعلان کر دیجئے کہ میں ساری کائنات کے لیے اللہ کا رسول بن کر تشریف فرما ہوا، سارے نوع بشر کے لیے میرا پیغام ہے۔ ذہن کو بالکل حاضر کر لیجئے تاکہ اس پیغام سے ہم اور آپ کما حقہ فائدہ اٹھا سکیں۔
رسالت ہمارے سامنے بالواسطہ بھی ہے اور بلا واسطہ بھی. کیا بات. اور پیغام رسالت کی خوبی یہ ہے کہ پیغام رسالت خود پہلے پیغام الہی پیش کرتا ہے. کیا کہنے. اور پیغام الہی پیش کرنے کے بعد اس پیغام الہی کی تفسیر فرماتا ہے جو پیغام رسالت کی شکل میں ہمارے سامنے آتی ہے. کیا کہنے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. محترم حضرات, پیغام الہی ہے مسلمانوں کے لیے ایمان لانے کا دعویٰ کرنے والوں کے لیے. میں بہت آسان زبان بولوں گا تاکہ آسانی سے ایک ایک جملہ آپ سے نشین فرما دیتے ہیں. رب العالمین کا ارشاد مسلمانوں سے یہ ہے کہ یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ. خوب غور سے سنیے گا بات, نعرہ لگانے کی ضرورت بالکل نہیں ہے. اے ایمان والو, اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ. یہ بات کافروں سے نہیں کہی جا رہی. کافروں سے خطاب دوسرے طریقے سے ہوتا ہے. یہ خطاب صرف ایمان لانے والوں سے ہے, کلمہ پڑھنے والوں سے ہے, نعرہ رسالت لگانے والوں سے ہے, نعرہ توحید لگانے والوں سے ہے, نعرہ غوثیہ لگانے والوں سے ہے, خواجہ کا دم بھرنے والوں سے ہے, مقتوم سمنانی پہ نچھاور ہونے والوں سے ہے. ادخلوا فی السلم کافہ. اے ایمان والو, تم پورے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. اس کا مطلب یہ ہے, اور علم الہی اس طرف اشارہ کر رہا کہ ہر وقت مسلمانوں کو جگانے کی ضرورت زعمائے ملت کو پڑتی رہے گی. کیا بات ہے. کیا کہنے ہیں. کیا کہنے. ملت کے رہنماؤں کو ملت کی سرحد پر کھڑے ہو کر ہما وقت پہرے داری کرتی رہنی پڑے گی, اس لیے کہ ملت کے لوگ اسلام قبول کرنے کے بعد بھی اپنی زندگی میں بسا اوقات شریعت پر طبیعت کو غالب کرتے رہے. ادخلوا فی السلم کافہ, پورے پورے داخل ہو جاؤ اسلام. تو کیا کلمہ پڑھ کر پورے پورے داخل نہیں ہوئے, ایمان لا کر پورے پورے داخل نہیں ہوئے؟ اس کی تشریح حکیم الامت علامہ اقبال اس طرح نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل. زبان نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, نگاہ و دل جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. معلوم یہ ہوا کہ صرف زبان سے ایمان و اسلام کا اظہار اور صرف دل سے اقرار ہی کافی نہیں ہے اسلام کے لیے, بلکہ اسلام جس اقرار کو جس اظہار کو مسلمان اپنی زبان سے کرتے ہوئے اپنے دل سے مانتا ہے, اس اسلام کا جو پیغام رسالت ہے, اس پورے پیغام کو اپنی عملی زندگی میں جب تک داخل نہیں کیا جاتا, اس وقت تک یہ دعویٰ نہیں کیا جا سکتا کہ کلمہ پڑھ کے بھی آپ پورے پورے اسلام میں داخل ہو گئے ہیں. اب میں اس کی ایک سادہ سا مثال آپ کو دوں. میں یہ باتیں آج آپ سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ تو پورے پورے داخل ہونے کے لیے تیار نہیں, اور جتنا داخلہ آپ کا ہے مودی جیسا موزی اس داخلے سے بھی آپ کو خارج کرنا چاہتا ہے. تو اچھی طرح سے آپ اپنے ذہن میں رکھیں, آج ہی کی خبر ہے. اب یہ فیصلے کرنے لگے ہیں لوگ کہ کہاں نماز پڑھیں گے آپ اور کہاں نماز نہیں پڑھیں گے. اب یہ فیصلے ہونے لگے ہیں کہ اذان ہماری مرضی سے دی جائے گی. اب یہ فیصلے ہونے لگے ہیں کہ آپ لاؤڈ اسپیکر پہ اذان نہیں دیں گے. پہلی بات تو میں آپ سے, خوب غور سے سنیے گا, میں تقریر نہیں کر رہا ہوں,
मैं आपके सामने वो बातें पेश कर रहा हूँ जो बातें तहरीक इस्लामी में पैगाम रसालत पे मुश्तमिल है। क्या कहना? पैगाम रसालत यह है कि अल्लाह के दीन की रस्सी को मुसलमान मजबूती के साथ पकड़ें और आपस में तफरकाबाजी को कम से कम 3 तलाक देकर हमेशा के लिए ख़त्म करें। आज मुसलमानों का मामला जो कुछ है, हम अपनी कौम का पहले जायज़ा ले लें। चूँकि हम ये बात इसलिए आपसे कह रहे हैं कि सुन तो सही, जहाँ में है तेरा फसाना क्या और कहती है तुझको खल्के खुदा गायबाना क्या। पूरी दुनिया में आप जैसे पढ़े लिखे लोग कम से कम अखबार पढ़ रहे हैं, आप टीवी देख रहे हैं, आपके मोबाइल पे सारी दुनिया की खबरें मुश्तहर हो रही हैं और आप सारी दुनिया के अहवाल कवायफ से अच्छी तरह से बाखबर हो रहे हैं। जानकारी हो जाना ये कमाल की बात नहीं है। जानकारी में जो फ़ायदा हो रहा हो उस फ़ायदे को अमली तौर पे कबूल करना और जानकारी में जो नुकसानात सामने आ रहे हैं अमली तौर पर उन नुकसानात से बचने का नाम आदमी के फ़ायदे की मंजिल तक पहुँचाने का काम कर सकता है। आज हालात हमारे पूरी दुनिया में आप देख लीजिए क्या है। लीबिया में हम मारे जा रहे हैं और अपने लोगों के हाथों से मारे जा रहे हैं। पाकिस्तान में हम मारे जा रहे हैं और अपने ही कलमा पढ़ने वालों के हाथों से मारे जा रहे हैं। अफगानिस्तान में मुसलमान मारा जा रहा है और मुसलमान के हाथों मारा जा रहा है। इसी तरह से पूरी दुनिया में आपके अंदर जो अफरा तफरी फैली हुई है और एक दूसरे के खिलाफ जंग रुकने का नाम नहीं ले रही है, कुफ्र से लड़ने की ताकत नहीं रह गई, शिर्क को भगाने की ताकत नहीं रह गई, बिदात व जुल्मात को जहन्नम रसीद करने की ताकत नहीं रह गई, अगर ताकत है मुसलमानों के पास तो आपस ही में गर्दन काटने की है, एक दूसरे की चुगली करने की है, एक दूसरे के लिए कत्लो फसाद की फजा तैयार करने की है, हवा यही जो रहेगी तो है नकीबे बहार कहाँ से आएंगी रानाइयाँ चमन के लिए। गलत रवि से मनाजिल का बोध बढ़ता है, मुसाफिरों रवि से कारवा बदल डालो। हम नेको बद हुजूर को समझाए जाएंगे, मानो न मानो जाने जहां अख्तियार है। आप ज़रा हालात पर निगाह डाल लीजिए कि आप कहां खड़े हैं, आपके साथ क्या हो रहा है और कौन क्या कर रहा है। दाखिली एतबार से भी आप तबाह हो रहे हैं और खारजी एतबार से भी आप तबाह हो रहे हैं और आपके जवानों को भी इसकी फिक्र नहीं है, आपके ज़ईफ़ों को भी इसकी फिक्र नहीं है कि आने वाली नस्लों का क्या होगा। जिस तरह हम अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अगर हमने अल्लाह और रसूल के कहने के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारी होती तो आज ये हश्र सामानी हमें देखने को नहीं मिलती जिस हश्र सामानी के साथ हम गुज़र रहे हैं। सबसे पहले तो हम अपनी मिल्लत के माहौल और माशरे का जायज़ा लेंगे कि हमारी मिल्लत और माशरे के हालात कितने अबतर हैं। नफ़रत व बुग़्ज़ के बदले में अख़ूवत बेची, हर गांव का ये हाल है, हर मोहल्ले का ये हाल है, हर कस्बे का ये हाल है, हर इंस्टीट्यूट का ये हाल है। जहां जाइए आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल उन मच्छरों की तरह से मिल जाएंगी जो मच्छर बिन बुलाए मेहमान बनकर आपका खून चाटते रहते हैं। नफ़रत व बुग़्ज़ के बदले में अख़ूवत बेची, चंद सिक्कों के एवज दौलत इज्जत बेची, बुज़दिली शेवा बनी हिम्मत और जुर्अत बेची। कितनी अर्ज़ां सरे बाजार हकीकत बेची। आप गांव का जायज़ा लीजिए, घर का जायज़ा लीजिए, मोहल्ले का जायज़ा लीजिए, कौन सा वो तूफ़ान है जो आपके दरवाजे पे दस्तक नहीं देता और आप उसको सलूट नहीं करते और सलाम नहीं करते और उसका इस्तकबाल नहीं करते। एक दो जख्म नहीं, सारा बदन है छल्ली, दर्द बेचारा परेशान है, कहाँ से उठे। किन किन बातों का रोना रोया जाए, इन जलसों में तो आप हाथ लग जाते हैं, इसलिए इज्तिमाई तौर पर आपसे कुछ बातें आपका खादिम उबैदुल्लाह आज़मी कहने की जुरअत कर लेता है। वरना जलसों में भी तो हालत अब यह हो गई है कि शऊर गायब हो चुका है और शोर गालिब आ चुका है। क्या बात है, क्या बात
دینی جلسوں میں بھی اب شور رہ گیا ہے، شعور کا دور دور تک پتہ نہیں۔ تو جب یہ حالات ہیں ہمارے، تو آپ بتاؤ کہ ہم بتلائیں کیا؟ کیا ہم لوگ اسی پہ راضی ہیں؟ قتل و خون پہ راضی ہیں؟ گالی گلوچ پہ راضی ہیں؟ جہالت پہ راضی ہیں؟ آخر مسلمان کی پہچان کس کے ذریعے ہوگی؟ اسلام کی پہچان کس کے ذریعے ہوگی؟ بھیا چپ چاپ سے رکھو پلیز، اب مجھے تھوڑا سا بول لینے، خوب اچھی طرح سے بات کو سمجھیے گا۔ کھیت کی پہچان کسان سے ہوتی ہے، روڈ کی پہچان انجینئر سے ہوتی ہے، مریض کے صحت کی پہچان ڈاکٹر اور ہاسپٹل سے ہوتی ہے، اسلام کی پہچان مسلمان سے ہوتی ہے۔ مسلمان ہی نہیں ہوگا تو اسلام پہچانا کیسے جائے گا؟ تو ایسا نہیں ہے کہ مسلمان نہیں ہے، مسلمان آج پوری دنیا میں نمبر ٹو پہ ہیں عددی اعتبار سے۔ آپ سب سے زیادہ اس دنیا میں عیسائی پائے جاتے ہیں، اس کے بعد اس دنیا میں من حیث القوم مسلمان نمبر ٹو پہ آتے ہیں۔ تو جو قوم نمبر ٹو پہ آ رہی ہو، جو قوم دنیا کی بھاری اکثریت کے ساتھ دنیا میں جیون گزار رہی ہے، یہی قوم تو بچہ ہی تو اپنے باپ کی پہچان کرواتا ہے، باپ ہی تو اپنے بچے کی پہچان کرواتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے، پھل بتاتا ہے کہ درخت کی تاثیر کیا ہے، پھل بتاتا ہے کہ درخت کیسا ہے۔ ہم لوگوں نے آج اسلام کی پہچان کس طرح کروائی؟ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ منفعت ایک ہے اس قوم کا، نقصان بھی ہے، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی، ایمان بھی ہے، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ہے۔ کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ہے۔ فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ کسی ایک جائی سے عہد غلامی کر لو، ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو، ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے۔ مسلمانوں اس چیز کو سمجھو، کل جب آپ نکلے تھے پیغام رسالت لے کر مکہ مکرمہ کی سرزمین سے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی رہنمائی میں، تو مکے کی سرزمین پر جب آپ اسلام کو پہچانوا رہے تھے تو اسلام بھی آپ کو پہچانوا رہا تھا۔ غور سے سنیے گا بات، آپ اسلام کو پہچانوا رہے تھے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کریں گے، تو اسلام نے بھی آپ کو پہچانوایا۔ بلال حبشی اللہ وحد کہتے رہے، پیٹھ پر مشرکین مکہ کے آتنکوادی کوڑے برستے رہے، اسلام نے بلال کو پہچانوایا، بلال نے عقیدہ اسلام اور پیغام رسالت کو پہچانوایا، صدیق اکبر نے اپنی صداقت سے پہچانوایا، عمر فاروق نے اپنی عدالت سے پہچانوایا، صحابہ کرام نے اپنے اشار و قربانی اور مشقت سے پہچانوایا، اہل بیت نے پہچانوانے کے لیے جب مٹانے والے اتنے طاقتور ہو چکے تھے کہ پہچان مٹ رہی تھی، تو اپنا خون ندی میں پانی کی طرف بہوا کر ایک سیلاب رواں پیدا کر کے ذہن دے دیا کہ پہچان نہیں مٹے گی، ان کالے دھبوں کو حسین اور حسین کے بال بچے اپنے خون سے دھل دیں گے۔ اور نتیجہ یہ ہوا کہ کربلا سے خونین لہروں کے اندر نہاتا ہوا اور تیرتا ہوا اسلام اسی حسین کے بیٹے خواجہ غریب نواز کی شکل میں ہندوستان کی سرزمین پر پہنچا۔ مسلمانوں اپنی تاریخ کو پہچانو، آپ کیا تھے اور کیا ہو گئے؟ مکے میں آپ مصیبتیں اٹھا رہے تھے،
قرآن آپ کو صبر و شکیب کی طاقت دے رہا تھا، قرآن کریم ظالموں کے بارے میں بھی ان کا انجام بتا رہا تھا اور صابروں کے بارے میں بھی ان کا انجام بتا رہا تھا. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، ہم ظالموں کو ہدایت نہیں دیتے. ان اللہ مع الصابرین، ہم صابروں کا کبھی ساتھ نہیں چھوڑتے. جب ان کے سامنے اسلام پیش ہوا اور انہوں نے اسلام کو قبول کیا تو 13 سال کی مکے کی آپ تاریخ پڑھیے. اعلان نبوت کے بعد 13 سال تک مکے میں جو مسلمان رہے ہیں کوئی ایسی مصیبت نہیں رہی ہے. آپ کے سامنے تو ابھی مصیبتوں کا آغاز ہوا ہے اور ہمیں اور آپ کو اس کی فکر بھی نہیں ہے. روزانہ ہماری نظریات پہ کوڑے برستے ہیں، ہمارے احساسات پہ کوڑے برستے ہیں. ظلم و ستم کی کالی بدلی منحوس مودی جیسے یوگی جیسے ظالموں کی شکل میں ہمارے سروں پہ مسلط ہے، مگر ہم ہیں کہ کہیں سے بیدار ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں. ان حالات میں ذرا ادھر دیکھیے، ابو جہل سے بڑے یہ ظالم نہیں ہیں، ابو لہب سے بڑے یہ ظالم نہیں ہیں. یہ اور بات ہے کہ ابو لہبی بھی ہیں، ابو جہلی بھی ہیں اور چل رہے ہیں اسی راستے پر. پیٹرن وہی ہے، طریقہ وہی ہے، ان کو کرنا بھی وہی ہے جو کچھ ان لوگوں نے کیا تھا. مگر اگر ان کی تاریخ میں اسلام زندہ رہا تو ان کی تاریخ میں اسلام اور مسلمان کیوں نہیں زندہ رہے گا؟ یاد رکھیے گا دو باتیں عبید اللہ عظمی کہہ کے جانا چاہتا ہے آپ سے. اسلام تو ہر حال میں زندہ رہے گا، مگر آپ کے زندہ ہونے کی گارنٹی اسی وقت دی جا سکتی ہے جب آپ ابو بکر کا اسلام قبول کریں، عمر کا اسلام قبول کریں، حسین کا اسلام قبول کریں، علی کا اسلام قبول کریں. اور اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو خدا کا قانون آپ کے لیے بدلا نہیں جائے گا. ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. فرمانے پیغام الہی ہے وَإِن تَتَوَلَّوْ يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ، اگر تم نے ہماری راہ پہ چلنا چھوڑ دیا تو ہم تمہیں حرف غلط کی طرح مٹا کے رکھ دیں گے. ہمارا دین نہیں مٹنے والا ہے، اسی دین کی حفاظت کے لیے ہم انہی کی کوکھ سے جنمے ہوئے لوگوں کو سامنے لائیں گے جن لوگوں نے دین سے بغاوت کر کے دین کو برباد کرنے کا شرمندہ تعبیر کرنے والا ناپاک خواب دیکھا ہے اور ناپاک منصوبہ بنایا ہے. آپ اچھی طرح سے بات کو ذہن میں رکھیے گا، اتنا بڑا ظلم جو مکے میں ہوا ہے 13 سال تک، بچے ماؤں کی گود سے چھین دیے گئے ہیں، بچہ مکے میں پیدا ہوا ہے. تمہیں مدینہ جانا ہے تو بچہ چھوڑ کے جانا ہوگا، ہجرت کرنا ہے تو بچہ چھوڑ کے جانا ہوگا. اور واہ رے مسلمان، جو جان مانگو تو جان دیں گے، جو مال مانگو تو مال دیں گے، مگر یہ ہم سے کبھی نہ ہوگا، نبی کا جاہو جلال دیں گے. مسلمانوں نے اپنے مصطفیٰ کے جاہو جمال پر. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں.